بہت زیادہ فضیلت والا وظیفہ. ایک صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، مجھے کوئی بھلائی کی بات سکھا دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ وظیفہ پڑھا کرو، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اس نے عرض کیا، اللہ کے رسول، یہ تو اللہ کے لیے ہے، میرے لیے کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تو کہے گا سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ فرمائے گا تو نے سچ کہا، اور جب تو کہے گا اللہم اغفر لی، اے اللہ مجھے معاف کر دے، اللہم ارحمنی، اے اللہ مجھ پر رحم فرما، اللہم ارزقنی، اے اللہ مجھے رزق عطا فرما، تو اللہ فرمائے گا میں نے یہ سب کچھ تجھے عطا کر دیا. لہذا یہ بہت ہی فضیلت والا وظیفہ ہے، کثرت سے پڑھا کرے، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہم اغفر لی، اللہم ارحمنی، اللہم ارزقنی، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہم اغفر لی، اللہم ارحمنی، اللہم ارزقنی.